अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर अभी तक न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं तुम से तुम तक, उम्मे तैफूर, एपिसोड नंबर 1। उदास शाम में कब्रिस्तान का माहौल बेहद सोगवार था। एक तरतीब और सलीके से बनी कब्रों के ऊपर पड़े फूल भी वहशत ज़दा महसूस होते थे। इतना शफाफ और साफ सुथरा कब्रिस्तान, लेकिन था तो कब्रिस्तान ना, जहाँ लोग अपने प्यारे दफनाते थे। वो जिंदा लोग जो हंसते बोलते कई बार इस कब्रिस्तान की चहार दीवारी के बाहर से गुजरे होंगे, उनमें से कई यहीं जेर ज़मीन पड़े थे। ये अमेरिका के शहर कैलिफोर्निया के एक कब्रिस्तान का मंजर था, जो मुस्लिम कम्युनिटी के लिए मुख्तस था। कुछ ही देर में एक मुख्तसर सा सोगवारान का काफिला कांधों पर जवान लाशी का ताबूत उठाए गेट से दाखिल हुआ और पहले से खुदी हुई कब्र के पास आ ठहरा। ना कोई मातम, ना आहो बका, बस धीमी धीमी सिसकियां और रंजो अलम से अटे चेहरे। इस काफिले में एक भी औरत नहीं थी। कुछ ही देर में बेहद एहतियात के साथ मैयत को कब्र में उतारा गया। एक उधेड़ उम्र वजूद लपक लपक कर कब्र की ओर जाने लगा, जिसे दो मजबूत मर्दाना हाथों ने नरमी से भींच लिया। वो उधेड़ उम्र शख्स मिट्टी का ढेर बना वहीं कब्र की गीली मिट्टी पर घुटनों के बल बैठ गया। ये एक दिल दुखा देने वाला मंजर था, जिसने वहां खड़े हर नफ्स की आंख भिगो डाली थी। वो हसरत और याद से टिकटिकी बांधे मरने वाले का चेहरा देखे जा रहा था, और फिर कुछ पल जाते थे जब मिट्टी डाली जाने लगी। वो शख्स यकदम उधेड़ उम्री को फलांगता किसी 80 साला बाबे में तब्दील हो गया, जिसे हिलने जुलने तक का यारा ना हो। उसकी निगाहों के सामने उसकी जान से अजीज तर चेहरा हमेशा के लिए छुप रहा था, और वो बेबस था। देखते ही देखते कब्र मिट्टी से भरती चली गई और बस कहानी खत्म। एक जीता जागता हंसता खेलता वजूद अपनी हजारों उमंगों, ख्वाहिशों और आरजुओं की गठरी के साथ इस दुनिया से पर्दा कर गया। उधेड़ उम्र शख्स की आंख से आखिरी कतरा टपका और जेरे लब बुड़बुड़ाया, हशर में मिलेंगे, फी अमानिल्लाह। और फिर उसने अपना चेहरा साथ वाले मर्द के कुशादा सीने में छुपा लिया। उसका जहाज जिस वक्त एयरपोर्ट पर लैंड हुआ, दिन का तीसरा पहर शुरू हो चुका था। मुसाफिरों के हशाश बशाश चेहरों के दरमियान उसका चेहरा कदरे सपाट और फिक्रमंद था। वो पहली बार पाकिस्तान आया था, इसलिए भी उसे अजनबियत का एहसास हो रहा था। इमिग्रेशन से फारिग होकर उसने अपने मुख्तसर से सामान पर मुश्तमिल ट्रॉली बैग को दाएं हाथ से थामा और बाएं हाथ पर बंधी घड़ी पर वक्त देखा। 5:10 हो चुके थे। उसने खुद को कंपोज करने के लिए एक तवील सांस ली और ट्रॉली घसीटता बाहर आया। यहाँ मुसाफिरों को लेने के लिए आने वालों का रश था। भांत भांत की आवाज़ें, जोश और खुशी से चहकती बोलियां। जिसका जितना करीबी रिश्तेदार था उतना ही अंदाज जोशीला था। उसने एक तायराना निगाह इर्द गिर्द दौड़ाई दौड़ाई गो कि उसके आने की यहाँ इतला दे दी गई थी, मगर फिर भी उसे धड़का सा था कि अगर कोई उसे लेने ना आया तो अच्छा है, अगली ही फ्लाइट से वापस जाऊंगा, उसने दिल में सोचा और एयरपोर्ट से बाहर निकल आया। और यहीं एक तरफ खड़े लड़के के हाथ में थामे प्ले कार्ड पर लिखे नाम पर उसे अपने नाम का शुबा हुआ। यसार इबाद के नाम का प्ले कार्ड थामे वो लगभग 20-22 साल का लड़का था, और उसके पहलू में इंतहाई गोरी चिट्टी और उतनी ही गुपलू सी एक लड़की खड़ी थी, जो बमुश्किल 15-16 साल की दिखाई पड़ती थी। बेबी पिंक कलर के मोटे ऊनी मफलर में उसके गाल भी वैसे ही गुलाबी हो रहे थे। हाथ में वेफर्स का पैकेट थामे वो मुसलसल चल रही थी, और दरमियान में वो एक दफ़ा हाथ बढ़ाकर वेफर उस लड़के के मुंह में डालने की कोशिश करती, जिसे वो इंतहाई बेजारी से झटक देता। ये मंजर देख कर ना चाहते हुए भी उसके चेहरे पर मुस्कुराहट रेंग गई। वो मतानत से चलता उनके करीब आया, जो अभी भी गर्दनें उचका उचका कर दूसरी सिमत देख रहे थे। एक्सक्यूज मी, मेरा नाम यसार इबाद है। मैं कैलिफोर्निया से आया हूँ। उसने हल्का सा खंकार कर तारुफ करवाया, तो वो दोनों चौंक कर पलटे।
اس لڑکے نے چند پل اس کا سر سے پیر تک جائزہ لیا اور پھر بھرپور انداز میں آگے بڑھ کر اس کے گلے آ لگا۔ یسار کو ایسی گرم جوشی کی امید نہیں تھی۔ کچھ سیکنڈ وہ یوں ہی بے چینی کی کیفیت میں گھرا رہا، پھر اس نے بھی اپنے دونوں بازو اس کی گرد تان کر جوابی رد عمل دیا۔ اس دوران وہ لڑکی آنکھیں پھاڑے اسے بس دیکھے جا رہی تھی۔ اپنا منہ بند کرو اور آنکھیں نارمل سائز میں لے آؤ ہنی، آئس ایج کا سڈ لگ رہی ہو۔ اس سے گلے مل کر وہ ہٹا تو اس نے ساتھ آئی لڑکی سے کہا، وہ یقیناً اس کا بھائی تھا۔ یہ اس کے ایک جملے سے ہی ثابت ہو گیا تھا۔ اس نے ساتھ ہی ایک چپت بھی اس کے سر پر کی پشت پر رسید کر دی تھی۔ بائی دا وے، میرا نام رضا ہے اور یہ میری چھوٹی بہن ہانیہ، جسے پیار سے سب ہنی کہتے ہیں۔ اس نے اپنے ساتھ بہن کا بھی تعارف کروایا۔ اس لڑکی ہنی نے یکدم ویفرز کا پیکٹ رضا کے ہاتھ میں تھمایا اور اسی کی شرٹ کی فرنٹ پاکٹ سے پوائنٹر جھپٹا اور اس کا کیپ اتار کر ہاتھ کی ہتھیلی اور پین دونوں ہی یسار کی جانب بڑھائے۔ وہ حیران سا آنکھوں میں سوال لیے اسے دیکھنے لگا۔ پلیز آٹوگراف دے دیں۔ یقین مانیں، جب سے اس دنیا میں آنکھ کھولی ہے میں نے اپنے پورے خاندان میں اتنا پیارا لڑکا نہیں دیکھا۔ سب کزنز کو دیکھ کر ہمیشہ فرط افسوس سے رکت طاری ہو جاتی ہے۔ اللہ نے ایک ہی بھائی دیا، اس کو بھی شکل کے معاملے میں نے ہمیشہ 10 میں سے 4 نمبر ہی دیے۔ اب آپ کو دیکھ کر یقین نہیں آ رہا کہ آپ ہمارے ہی کزن ہیں۔ آپ آٹوگراف دیں گے تو میں اپنے سب فرینڈز کو دکھاؤں گی، میری بھی پذیرائی ہو جائے گی۔ یہ سارے بعد حیرت سے اس کی باتوں کی ATM مشین کو دیکھ رہا تھا، جبکہ رضا اپنی عزت افزائی پر اسے خون آشام نظروں سے گھور رہا تھا۔ اچھا بھلا ہینڈسم نوجوان تھا وہ، پکڑ کر اپنی ہی بہن نے مٹی پلیت کر دی تھی۔ حیرت رفع ہوئی تو یسار نے دھیمے سے مسکرا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر تھپ تھپایا اور اس کے ہاتھ سے پین لے کر ہتھیلی پر چھوٹے سے سگنیچرز کر دیے۔ ہنی نے بچوں جیسی خوشی سے بھرپور مسکراہٹ لبوں پر سجائے اپنی ہتھیلی کو دیکھا اور پھر رضا کے ہاتھ سے پیکٹ واپس جھپٹ لیا۔ گھر چلیں یسار بھائی، گھر میں بہت سے لوگ آپ کی شدت سے منتظر ہیں۔ کچر کچر ویفرز چپاتے ہوئے ہنی نے کہا تو وہ بری طرح چونکا۔ آنے والے وقت کا سوچ کر ہی اس کی سوچیں ٹھٹر کر رہ گئیں۔ گھر تک کے سفر میں وہ مسلسل خاموش رہا تھا، صرف ہنی اور رضا تمام رستے چونچے لڑاتے آئے تھے۔ جن حالات کو وہ فیس کرنے جا رہا تھا وہ خود میں اس کی سکت نہیں پاتا تھا، مگر اس وقت وہ کسی کی آخری امید تھا اور اسے اس امید پر پورا اترنا تھا۔ یہ کیلیفورنیا کی دھند آلود صبح تھی۔ انتہائی دیدہ زیب سفید رنگ سے مزین رہائشی عمارت کو چاروں طرف سے بلند و بالا درختوں نے گھیر رکھا تھا۔ اس کڑاکے کی سردی میں 2 گرم خون والے سرفرے جوان وسیع لان میں باسکٹ بال پریکٹس کر رہے تھے۔ دونوں ہی خوب لمبے تڑنگے تھے اور باسکٹ بال میں ان کی مہارت ان کی مشاقی کا ثبوت تھی۔ دونوں ہی ایک دوسرے پر باری باری سبقت لے جاتے تھے۔ داؤ کھیل کر اگر پہلا دوسرے سے بال حاصل کر لیتا تو دوسرا نہایت پھرتی سے اسے واپس اچکتا اور اچھل کر باسکٹ کی نظر کر دیتا۔ دونوں کو تماشائیوں کی حاجت نہیں تھی، کیونکہ ان کی اپنی چیخ و پکار ہی کافی تھی۔ خوب کھیل چکنے کے بعد وہ دونوں وہیں نم گھاس پر چت لیٹ کر لمبے لمبے سانس لینے لگے۔ سر سے سر جوڑے سفید ٹراؤزر شرٹ میں ان دونوں کا سبز گھاس پر لیٹنے کا منظر بڑا اچھا لگ رہا تھا۔ دونوں کی نگاہوں کے سامنے دھند سے اٹا لامحدود آسمان تھا۔ وہ اس طرح لیٹ کر ہمیشہ کچھ دیر خاموشی سے آسمان کو تکا کرتے تھے، خواہ بلا وجہ۔ بس انہیں ایسا کرنے میں مزہ آتا تھا، اس وقت تک جب تک انہیں گھر کے اندر سے آرزو لودھی کی طرف سے بریک فاسٹ ریڈی ہونے کا سگنل نہیں مل جاتا تھا۔ ابھی بھی جیسے ہی ان کے کانوں میں آواز پڑی وہ دونوں ایک دوسرے پر جھپٹتے، دھکے دیتے، گرانے کی کوشش کرتے اندر کو بھاگے۔ اسٹائلش اور دیدہ زیب کچن میں میٹیلک گرے رنگ کی گول ٹیبل پر ناشتے کے تمام لوازمات چنے جا چکے تھے۔ اسی ٹیبل کے گرد ایک چیئر پر عباد لودھی اخبار منہ کے آگے کیے بیٹھے تھے۔ وہ دونوں ٹھیک ایک ساتھ میز کے پاس پہنچ کر چیئرز گھسیٹ کر بیٹھ گئے۔ کچن میں خاموشی کا راج تھا۔ آرزو کوکنگ رینج کے پاس شاید چائے کی کیٹل کے لیے کھڑی تھیں، کیونکہ ایک وہی واحد شے تھی جو ٹیبل پر نہیں تھی، اور عباد لودھی منہ کے آگے اخبار تبھی سجاتے تھے جب دونوں میں بات چیت مختصر وقفے کے لیے بند ہو جاتی تھی۔ یسار نے حسان کو کوہنی مارتے ہوئے ابرو کے اشارے سے پوچھا، کیا ہوا؟ جواب میں حسان نے بھی تولے کی زبان کو
जहमत ना देते हुए दोनों कंधों को उचका दिया। आरजू भी केटल लिए चुपचाप आकर बैठ गईं और अब बड़े सलीके से अपने शौहर के लिए स्लाइस पर बटर लगाकर उनके आगे पड़ी प्लेट में रखा और मुतवज्जे करने के लिए पास पड़ा फोर्क उनकी प्लेट पर बजाया। इबाद लोधी का हाथ अखबार के नीचे से स्लाइस ढूंढता हुआ प्लेट तक आया और उसे पकड़कर जैसे आया था वैसे ही वापस अखबार के पीछे गायब हो गया। यसार और हिसान ने उनकी इस हरकत पर बमुश्किल हंसी रोकी थी, जबकि आरजू का बस नहीं चल रहा था कि उनके हाथ गर्म केटल पर लगा दें। वो मुसलसल नाक से तेज और भारी सांस छोड़कर अपने गुस्से का इजहार कर रही थी। क्या बाबा, नीचे करें ये दीवार वरना हम इसे गिरा देंगे। यसार ने माहौल गंभीर होते देखा तो मजाकन इबाद लोधी के हाथों से अखबार थाम कर साइड पर रखा और उन्हें आंखों से इशारा किया। हाँ हाँ, गिरा दो, सब गिरा दो मुझे, मैं ही तो हूँ वो दीवार जो तुम लोगों के आगे खड़ा है। इबाद लोधी गैर संजीदगी से बोले, लेकिन यसार और हिसान ने एक साथ उनके हाथ थाम लिए थे। प्लीज बड़े बाबा, ऐसा दोबारा मत कहिएगा। आपको खुद नहीं अंदाजा आप हमारे लिए क्या हैं। हसान की आंखें नम हुई तो यसार उठा और इबाद लोधी के पीछे खड़े होकर उनकी गर्दन में बाजू डाल दिए। बाबा, आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि हम सब की आप में जान है। हम आपसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं, इसलिए आप हमें इमोशनल ब्लैकमेल करने की कोशिश तर्क कर दें और अच्छे हस्बैंड की तरह मामा की बात मान लें। इबाद लोधी जो अपना जज्बाती वार कामयाब जाने पर खुश हो रहे थे, यकदम झाग की तरह बैठ गए, जबकि आरजू का चेहरा चमक उठा। देखा, ये है मेरा बेटा, और अब आप शराफत से मेरी बात मानिए और चलें 15 दिन के लिए मेरे साथ लॉस एंजलिस। गजब खुदा का, एक ही बच्ची है आपकी, उसके घर की पहली खुशी, पहला बच्चा। कितने शौक और मान से उसके सास ससुर ने इनविटेशन दिया है और आप हैं कि नखरे ही खत्म नहीं हो रहे। आरजू तेज तेज बोलती चली गई। हाथों में भी जान सी पड़ गई, जो अब तेजी से मग्गों में चाय उंडेल रही थी। हसन को सारी बात अब समझ आई थी और वो आरजू मामा को हक बजानिब समझ रहा था। यार आरजू, मैं क्या करूँगा वहाँ जाकर? तुम तो अपनी बेटी की नाज बर्दारियों के लिए उसके रूम में होगी और मैं बेचारा उसके खपती ससुर के पास नहिता बिना किसी सहारे के बैठा रहूंगा। कसम ले लो, जो मुझे उस आइंस्टाइन के जरसोमे की बातें समझ आती हों। ऊपर से मुझसे मिलते ही पहला फिक्रा उस बंदा खुदा का यही होता है। आखा, अब आया ना मेरा मिजाज शनास। सारा ज़माना तलब इल्मी साइंस से भाग भाग कर पैरों पैरों में आबले पड़ गए और ये जनाब है कि मुझे इस उम्र में फिजिक्स की थ्योरीज रटाने के दर पर हैं। इबाद साहब को बेटी के ससुर से इतने शिकवे थे जितने खुद उन साहब की बेगम को ना होंगे। वो साइंसदान थे, वैसे तो अब रिटायर्ड लाइफ गुजार रहे थे, लेकिन भला घोड़ा घास से कैसे दूर रह सकता है, यही हाल उनका भी था। बात शुरू भी नित नई रिसर्चेस से होती और ख़त्म भी जदीद थ्योरीज पर करते। यसार और हसान हंस हंस कर दोहरे हुए जा रहे थे और आरजू तीनों को खुशमगी निगाहों से घूर रही थी। उनका मूड नए सिरे से ऑफ हो गया था। वो वॉकआउट करने ही वाली थी जब इबाद साहब ने उन्हें बाजू से थाम कर दोबारा कुर्सी पर बिठा दिया। हसान और यसार भी संजीदा होते नाश्ते की तरफ मुतवज्जे हुए। नाराज क्यों होती हो? मान तो गया हूँ। 70 बातें सुनाकर माने तो क्या फायदा? इबाद, आप रिश्तों की नज़ाकत को कब समझेंगे? पहले ही हमारे पास इन रिश्तों के नाम पर बचा ही क्या है? कुछ भी तो नहीं, कमर भी नंगी और पेट भी। आरजू का लहजा भीग गया, उन पर अफसुर्दगी तारी हो रही थी। और ऐसा जब भी होता तो वो अमूमन नॉस्टैल्जिक हो जाती थी और बीमार पड़ जाती थी, इसलिए वो तीनों उन्हें बहलाए रखते थे। आरजू मामा, आप क्यों ऐसा सोचती हैं? हम सब हैं ना आपके रिश्ते नाते। क्यों यार? हसान ने आरजू का हाथ मोहब्बत से थाम कर यसार से ताइट चाही। उसने मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया तो उनके चेहरे पर भी फीकी सी मुस्कान ठहर गई। इबाद साहब चम्मच को प्लेट पर बजाते हुए बोले, चलो चलो, जल्दी नाश्ता खत्म करो, मैं स्टोर पर जाकर मैनेजर और वर्कर्स को कुछ ज़रूरी इंस्ट्रक्शंस दे आऊँगा। साथ तुम दोनों भी चक्कर लगाते रहना। अब बेगम साहिब राजी रखने के लिए पापड़ तो बेलने पड़ेंगे ना। डोंट वरी बड़े बाबा, आप बेल के छोड़ जाइएगा, मैं और यार मिलकर तल लेंगे। हसान की बात पर वो सब हंस पड़े थे और अब टेबल पर नाश्ते के साथ साथ बातों का लामहदूद सिलसिला शुरू हो चुका था। अंदर किचन के माहौल में रिश्तों और चाहत की गर्मी हिलकोरे ले रही थी, लेकिन खिड़की से नजर आता बाहर का मंजर बेहद सर्द और धुंधालू था।
گاڑی ایک جھٹکے سے رکی تھی۔ وہ سوچوں کے گرداب سے باہر نکل آیا۔ رضا گاڑی سے اتر کر ڈگی سے اس کا سامان نکالنے لگا، جبکہ ہنی اتر کر اسے ویلکم کرنے کے انداز میں کھڑی تھی۔ یہ ساری بات نے ایک تفصیلی نگاہ اس وسیع و عریض کوٹھی پر ڈالی جس کے پورچ میں اس وقت وہ لوگ موجود تھے۔ سامنے خوبصورت لان کی وسط میں فوارہ نصب تھا جس کا پانی دھوپ کی روشنی میں موتیوں کی لڑیاں پروتا بہہ رہا تھا۔ ایک پل کو اسے حیرت نے لپیٹ میں لے لیا کہ اس کی ماما کا میکہ اتنا عالیشان ہے۔ یہ وہ گھر تھا جہاں آرزو لودھی کا بچپن اور جوانی کے کئی سال گزرے تھے۔ اسے آرزو کا میکے کے لیے رونا اور کرلانا یاد آیا، لیکن رضا کی آواز نے اس کا ارتکاز توڑ دیا۔ وہ اس کی میت میں اندر کی جانب بڑھا۔ جوں جوں وہ گھر کے اندر داخل ہو رہا تھا تو وہ گھر کی در و دیوار سے ٹپکتی عمارت سے بھی متاثر ہو رہا تھا، لیکن اس سے بھی بڑا جھٹکا اسے اپنی نانی اور ممانی کو دیکھ کر لگا۔ اتنی سادگی اور نفاست کے کہیں سے معلوم نہ پڑتا تھا کہ یہ دونوں خواتین اس عالیشان محل کی مکین ہیں۔ اس کی نانی زہرہ خاتون اس پر نگاہ پڑتے ہی بمشکل اس کی ممانی کے سہارے کھڑی ہو گئیں۔ ان پر رکت طاری ہو رہی تھی اور پھر جیسے ہی یسار ان کے گلے لگا وہ اسے سینے سے لپٹائے بری طرح سے رو دیں۔ ان کا بوڑھا وجود کپ کپانے لگا۔ وہ بار بار میری آرزو کہہ کر اس کا چہرہ اور ہاتھ چومتی تھیں۔ ان کے قریب کھڑی خاتون جو اس کی ممانی تھیں وہ بھی اس سے بے حد محبت اور اپنائیت سے ملی۔ وہ غضب کی حسین تھیں، لیکن اس سے بھی بڑھ کر سادہ۔ مکمل لباس میں گرے رنگ کی چادر اوڑھے وہ بہت متاثر کن تھیں۔ کھانے میں ابھی وقت تھا مگر پھر بھی ممانی نے اس سے پوچھا تھا۔ وہ صاف انکار کر گیا کیونکہ اول تو فلائٹ میں ہی اس نے ہلکا پھلکا لے لیا تھا، دوسرا یہاں آتے ہی اس کا دل مزید بوجھل ہو گیا تھا، اس لیے وہ جلد از جلد اپنے کمرے میں جانا چاہتا تھا۔ مگر زہرہ خاتون کے کہنے پر ملازمہ نے جھٹ پٹ چائے اور لوازمات چن لیے۔ اسے مجبوراً تھوڑا بہت لینا پڑا۔ اس دوران ہنی اور رضا مسلسل باتیں کرتے رہے تھے اور وہ مقدور بہر جواب بھی دے رہا تھا، اور جب باتوں میں ہی 3 ماہ پہلے ماموں کے گزر جانے کا ذکر ہوا تو وہ یکدم چپ سا کر گیا۔ سارے ماحول میں سوگواری سی چھا گئی۔ زہرہ خاتون کی بوڑھی آنکھیں جوان بیٹے کے غم سے بوجھل ہو گئیں۔ اسے ممانی کی سادگی کا کارن بھی سمجھ آ گیا۔ اس کے چہرے کے تاثرات سے زہرہ خاتون نے نہ جانے کیا اخذ کیا کہ اس کی پیشانی چومتے ہوئے بولی، ابھی تھکے ہوئے آئے ہو، کچھ بھی مت سوچو، بڑا وقت پڑا ہے ان گتھیوں کو سلجھانے کا، ابھی آرام کرو۔ ممانی نے رضا کو اسے کمرہ دکھانے کو کہا تو وہ خاموشی سے اس کے پیچھے ہو لیا۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اس کے کانوں میں زہرہ خاتون کی آواز پڑی تھی۔ وہ ممانی سے کہہ رہی تھیں، اپنے داجی کو بھی بتا دو فاطمہ کہ ان کا نواسہ آیا ہے، تاکہ وہ اسے ملیں تو ان کے اعصاب پر کہیں یہ سب بھاری نہ گزرے۔ اور وہ تو یکسر بھول ہی گیا تھا کہ اس گھر میں اس کے نانا بھی ہیں، وہی جن کی وجہ سے اسے پاکستان آتے ہوئے جھجک سی تھی، جن کا جاہ جلال آج بھی پردیس بیٹھی آرزو کو ٹھٹرا دیتا تھا۔ اس کے نانا ایک سخت گیر اور دبنگ شخصیت، خان اللہ یار خان زینیا عباد لودھی اور آرزو کی اکلوتی بیٹی تھی۔ لاس اینجلس میں رہائش پذیر اچھی پاکستانی فیملی میں اس کی شادی ہوئی تھی۔ شادی کے 3 برس بعد اس کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی تھی۔ آرزو کے تو پاؤں زمین پر نہ ٹکتے تھے۔ خوش عباد صاحب بھی بے حد تھے، مگر مردوں کے اظہار کے انداز اور ہوتے ہیں۔ وہ اتنے دن کے لیے بیٹی کے سسرال جا کر رہنے کو بالکل بھی راضی نہیں تھے، مگر ان لوگوں کے بے حد اصرار اور آرزو کی ضد کے ہاتھوں مجبور ہو کر چلے گئے تھے۔ آج 2 دن ہو گئے تھے انہیں گئے ہوئے، اور گھر میں یسار اور حسان کی موجیں لگی ہوئی تھیں۔ آرزو بہت کچھ ان دونوں کا من پسند بنا کر فریز کر گئی تھیں، مگر یہاں ہڈیوں میں چین ہی کہاں تھا۔ ہر روز جاب سے واپسی پر دونوں ایپرن پہنے کچن میں پائے جاتے، اور بقول حسان کے ایسے ایسے بےہودہ ذائقے یہ دونوں دریافت کر چکے تھے کہ یہ ان کے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں تھا۔ یقیناً آرزو اپنے اتنے خوبصورت کچن کیبنٹس کی اندرونی حالت دیکھ لیتی تو وش کھا کر گرنا فرض ہو جاتا۔ آج بھی دونوں اسٹیک بنانے کے لیے گوشت کے پارچوں اور مسالہ جات سے نبرد آزما تھے، مگر یہی پلے نہیں پڑ رہا تھا کہ گوشت کو مسالہ پہلے لگانا ہے یا گرل پہلے کرنا ہے۔ یسار بضد تھا کہ اسے پہلے گرل کرنا ہے، مگر حسان نے اسے یوٹیوب اوپن کر کے وہاں سے ریسیپی دکھا دی، تب اس کا منہ بند ہوا۔ ویسے ثانی، کبھی میں سوچتا ہوں کہ اگر میں نہ ہوتا تو تمہارا کیا بنتا؟ یسار نے گوشت پر مسٹرڈ پیسٹ لگاتے ہوئے کہا۔ تمہاری غلط فہمی ہے یار،
तू है तभी तो मेरा कुछ नहीं बन रहा, कमीने। हसान ने संजीदगी से कहते हुए पैन में ऑलिव ऑयल डाला। यसार ने हाथ में थामे टोंग से उसकी उसके बाजू में चुटकी भरी। शक्ल देखी है अपनी? मैं तेरे साथ चलता हूँ तो चार लड़कियां मुड़कर देख लेती हैं, तीन मेरी तरफ और एक तेरी तरफ। वरना तो तुझे देखकर लड़कियों के मुंह से बड़ी और ब्रो के अलावा तीसरा लफ्ज नहीं निकलता। ऐਵੇਂ तो नहीं जेरी तुझे छोड़कर मेरे पीछे चली आती थी। मैरिनेटेड पार्चों को पैन में रखते हुए यसार ने बड़े फखर से कहा था, जो अब हसान दोनों अब्रू उचकाते हुए उसे सर से पैरों तक घूरते हुए बोला, ओह हेलो। वो जेरी की बच्ची मेरे ही पीछे थी और इस बात की गवाह आधी यूनी थी। मैंने लिफ्ट नहीं कराई, तब जाकर उसे तुझे घास डाली, जो तू आराम से चढ़ गया। यूनिवर्सिटी लाइफ में जेनिफर नामी लड़की हसान पर बुरी तरह लट्टू थी, मगर हसान को वो जहर लगती थी। जेरी ने बड़ी कोशिश की हसान को लाइन पर लाने की, मगर वो उसके हाथ आके नहीं दिया। तब कहीं जाकर उसने यसार को लिफ्ट कराई और 4 दिन दोस्ती चलाकर ये जा वो जा, क्योंकि उसकी जो डिमांड्स थी वो ना तो यसार की तरबियत थी ना फितरत। लिहाजा जेरी बददिल होकर उसे कुछ ही दिन में छोड़ गई थी, मगर दोनों प्रैक्टिकल लाइफ में आने के बावजूद एक दूसरे को उसके नाम से छेड़ते थे। हाँ शिट। मैं यानी कि यसार इबाद एक लड़की के हाथों बेवकूफ बन गया। उफ, मेरे क्रेडिट पर ऐसी शर्मिंदगी। बस मुझे जीने का कोई हक नहीं। मुझे ये 2 नंबर दुनिया छोड़ जाना चाहिए। सोच रहा हूँ मर लूं अब। वो मसनूई बेचारगी तारीकी मुसलसल बक-बक कर रहा था जब यकदम हसान तैश से आगे बढ़ा और स्टोव पर रखे पैन को उठाया और किचन की विंडो से बाहर कंपाउंड में उछाल दिया। साथ वाले हमसाए माँ का कुत्ता बड़ी भागता हुआ आया और अधपके इस चीख पर मुंह मारने लगा। ये सार हक्का बक्का खड़ा देखता रह गया। हसान का रवैया उसकी समझ से बालातर था। उसने आगे बढ़कर पीठ मोड़े खड़े हसान के कंधे पर हाथ रखा तो वो एक झटके से पलटा और यसार को अपने सीने में भींच लिया। तुझे पता है ना तू मेरे लिए क्या है? फिर भी ऐसी बकवास की। इस पूरी दुनिया में यार से बढ़कर हसान के लिए कुछ भी नहीं, उसकी खुद की जिंदगी भी नहीं। आइंदा अगर ऐसी बात मुंह से निकाली तो मैं तेरा मुंह तोड़ डालूंगा यार। वो हमेशा से यसार को यार बुलाने का आदी था, मगर वो इस हद तक उसे अहम जानता था, ये यसार को आज मालूम हुआ था। उसकी इतनी मोहब्बत पर आंखें भीग गई थीं। उसने भरपूर गर्मजोशी के साथ उसे सीने से लगा लिया। चल चल, ज्यादा सेंटी ना हो, मुझे ऐसे लोग मेंटल लगते हैं, समझा? यसार ने माहौल को हल्का फुल्का करने की गर्ज से मजाकन कहा। साथ ही सर खुजाते हुए हसान को की नखियों से देखा और चेहरे पर मिस्कीनियत तारी करते हुए बोला, और अब तो मेरी मोहब्बत में इतना अंधा हो ही रहा है तो कल मुझे अपने नए स्नीकर्स दे दे, कसम से यार, 5 घंटे में वापस कर दूंगा। हरगिज नहीं। मैं कभी भी तेरी मोहब्बत में इतना अंधा नहीं हो सकता ताकि तुझे अपने इतने कीमती स्नीकर्स दे दूं। हसान ने फौरन वापस काउंटर की तरफ मुंह फेरा फेरा और आंखें माथे पर रखते हुए बोला, देख ले, भाई नहीं है, कल को मैं भी तेरे काम आऊंगा, देखना प्लीज। ओफिलिया ने अपनी बर्थडे पर इनवाइट किया है मुझे, सिर्फ चंद घंटों की तो बात है, दे देना। हरगिज नहीं, छुट्टी कर। पिछली दफा इतना महंगा कोट बर्बाद कर आए थे, कोई अकल का अंधा ही होता है जो बीच पर कोट पहन कर जाए। वो वो तो कोई इवेंट ही नहीं आ रहा था कि मैं तेरा कोट पहन पाता, इसलिए सोचा बीच पर ही सही। एक नंबर का कमीना इंसान है तू। चल शाबाश, कोई नहीं देने मैंने स्नीकर्स। तुझे देने से बेहतर है मैं उन्हें रोलर के नीचे दे दूं, बुलेट ट्रेन के ट्रैक पर दे दूं, बल्कि ये साथ वाले मार्ग को दे दूं, पर तुझे नहीं दूंगा। हसान ने उसे चिढ़ाने की हद कर दी। निसार ने ताव खाते हुए पानी से भरा जग हसान के ऊपर उछाल दिया। वो इस अचानक उफ्ताद के लिए हरगिज तैयार नहीं था, सो कुछ पल तो बेयकीनी से अपने गीले वजूद और किचन फ्लोर पर फैले पानी को देखता रहा और फिर जैसे गदर ही मच गया। दोनों के जो हाथ आया एक दूसरे पर उछाल मारा, ये जानते हुए भी कि किचन की अबतर होती हालत उनके बस से बाहर हो रही थी और उन्हें बाद में उसे समेटते दांतों पसीना आने वाला है। किचन की खिड़की से बाहर खड़े होकर इस मंजर पर निगाह डालो तो जिंदगी से लुत्फ अंदोज होते इन नौजवानों पर खुद जिंदगी को रश्क आ जाए, मगर जब रश्क का शीन निकल जाए तो जिंदगी रुक जाती है। वो ना जाने कितनी देर सोया था, क्योंकि जिस वक्त वो नहाकर बेड पर लेटा था तो खिड़की के पार ढलते सूरज की रोशनी अभी बाकी थी, मगर अब जब आंख खुली तो यकसर तारीकी। उसका कमरा भी अंधेरे में डूबा हुआ था। उसने टिटोल कर साइड
टेबल से लैंप का बटन ढूंढा और उसे ऑन कर दिया। हल्की जर्द रोशनी सारे कमरे में फैल गई। सामने वॉल क्लॉक लगा था। रात के 8 बज रहे थे। वो काफी देर सोया था और अब उसे भूख भी महसूस हो रही थी। लेकिन कमरे से बाहर जाने से पहले उसने सेल फोन निकाला और कैलिफोर्निया कॉल मिलाई। वहां दूसरी ही बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। वो कुछ शर्मिंदा सा बात कर रहा था। यकीनन वहां उसके देर से कॉल करने पर परेशानी हो रही थी। एक दो इधर उधर की बातों के बाद उसने आरजू का हाल पूछा और फिर मायूस सा आंखें मसलने लगा। कॉल खत्म हुई तो वो अपनी जगह से उठा। बेड के बिल्कुल सामने ड्रेसिंग टेबल था और वहां जरूरी तमाम लवाजमात पड़े थे। उसने बालों में ब्रश किया, चेहरे पर हाथ फेरा और कमरे से बाहर आ गया। सीढ़ियां उतरते ही दाएं जानिब डाइनिंग हॉल था, जहां खाना बिल्कुल तैयार था, मगर पता चलता था जैसे उसी का इंतजार है। जैसे ही वो आया था, लाउंज में बैठी हनी ने शोर मचा मचा कर सबको इकट्ठा कर लिया था। कसम से यसार भाई, पेट में मेरा मैराथन रेस लगी है और इस घर की जालिम खवातीन खाने को सूंघने भी नहीं दे रही। अब कब तक मैं चिप्स चॉकलेट पर गुजारा करूं? ऊपर से मामा ने देसी बदेसी मिलाकर 5 डिशेस बनाई हैं, लेकिन आप थे कि उठने का नाम नहीं ले रहे थे। उसकी एक तार चलती जुबान को फातिमा मोमानी की चपत ने बंद किया था। वो नफासत और सलीके से सजी सलाद की डिश लेकर किचन से बाहर निकली थी। इसको फजूल खाने की और बकबक करने की आदत है बेटा, आप बुरा ना मनाना, बस सुन लिया करो। चलो आओ, आप ही का वेट हो रहा था, खाना ठंडा ना हो जाए। वो रिसान से कहती हैं, उसका बाजू मोहब्बत से थाम कर डाइनिंग रूम की तरफ बढ़ी। दूसरे हाथ में थामी सलाद की डिश उन्होंने टेबल पर रखी। ये सार उनके इस अपनायत भरे अंदाज पर दिल ही दिल में शर्मिंदगी भी महसूस कर रहा था और उससे उनकी सादगी पर हैरत भी थी। वो उससे यूं मुखातिब थी जैसे वो हमेशा से यहाँ आता रहा हो। हालांकि अपनी 24 साल जिंदगी में वो पहली बार पाकिस्तान आया था। वो कुर्सी घसीट कर बैठ गया तो सामने से हनी जोहरा खातून का हाथ थामे उन्हें वहीं लिए चली आई। वो एहतरामन खड़ा हो गया। उन्होंने फौरन उसे वापस बैठने का इशारा किया। खाना शुरू करो ये सार बेटा, आप भी डालियां दे। मोमानी ने भाप उड़ाते पुलाव की डिश जोहरा खातून के आगे की, लेकिन उन्होंने बड़ी मोहब्बत से पहले ये सार की प्लेट को भरा। उसकी तरफ गाहे बगाहे देखती उनकी निगाहें भीग रही थीं। फातिमा, बेटा सलसबील कहाँ है? उसे भी बुलवाओ। 1000 बार कहा है उस लड़की से कि रात के खाने पर तो कम से कम बिना बुलावे के आ जाया करे, मगर उसकी भी अपनी ही मर्जियां हैं। जोहरा खातून ने मुमानी से कहा था। सलसबील का नाम सुनते ही उसके सारे जिस्म में फरीदी सी दौड़ गई। गायबाना तारुफ सबसे ज्यादा उसी हस्ती से तो था। अल्लाह जाने सामने आकर कैसे रिएक्ट करती है, ये सार ने दिल में सोचा। वो गायब दिमागी से लुक़्मे लेता सोचे जा रहा था जब उसके बिल्कुल सामने वाली चेयर पर हनी के पहलू में जैसे कोई अप्सरा उतरी थी। वो चंद पल हाथ रोककर उसे देखने पर मजबूर हो गया। आने वाली ने सबको मुश्तरका सलाम किया और प्लेट में खाना निकालने लगी। गजब की बेनियाजी थी। जोहरा खातून ने नागवारी से उसे घूरा, मगर लहजा मुलायम रखते हुए गोया हुई। सलसबील बेटा, आप अपनी पुप्पो के बेटे से नहीं मिली? ये हमारे घर पहली बार आया है। फिर वो यसार से मुखातिब हुई। यसार बेटा, ये सलसबील है, तुम्हारे मामू की सबसे बड़ी बेटी। सारा दिन कॉलेज में लड़कियों के साथ मगजमारी करती है और घर आकर अपने स्टूडियो में घुस जाती है, जहां रंगों से उलझती रहती है। इस कदर तफसीली तारुफ पर जहां यसार की आंखों में दिलचस्पी का तासुर उभरा था, वहीं सलसबील के माथे पर नागवारी से शिकन नमूदार हुई थी। हनी मुंह चलाते हुए बीच में कूदी। असल में यसार भाई, हमारी आपकी खुद जितनी खूबसूरत है ना, इनका मिजाज उतना ही ढीला है। इन्हें लोगों से घुलना मिलना जरा पसंद नहीं है, इसलिए उनके हिस्से का मैं ही मिल मिला लेती हूँ सबको। वो अपनी बात पर खुद ही कह कहा मारती महसूस हुई। जोहरा खातून भी हंसी। मुमानी ने मुस्कुराहट दबाते हुए उसे टोका। तुम वो बंद करके खाना खाओ और सोने से पहले सबको दूध देना है तुमने, अपनी आपी को भी। उन्होंने उसे रात की ड्यूटी याद कराई। नहीं मामा, मैं नहीं पीऊंगी, मेरी तबीयत बोझल रहती है। रजा कहाँ है? उसे इनकार करते हुए रजा की बाबत पूछकर मौजू से ध्यान हटाया था। यह सार को वो बिल्कुल नजरअंदाज कर गई थी। रजा तुम्हारे दाजी को खाना खिला रहा है, बस फारिग होने वाला होगा। जवाब जोहरा खातून ने दिया था और साथ ही यसार पर एक उचटती निगाह डाली। शायद उन्हें यसार को उसके नाना से मिलवाना मुश्किल मरहला लग रहा था। वो खुद भी कुछ कंफ्यूज था। उसने किनकियों से सलसबील को देखा और जी जान से इस खानदान की खूबसूरती का कायल हो गया।
اس کی ماما آرزو سے لے کر یہاں پر ہر ایک حسن و جمال میں بے مثال تھا۔ وہ خود بھی بے حد ہینڈسم تھا، اس کی ہائٹ، کثرتی جسم اور شفاف رنگت پر دلکش نین نقش نظر انداز کی جانے والے نہیں تھے۔ مگر رضا کی بھی مردانہ وجاہت سر چڑھ کر بولتی تھی۔ فاطمہ مومانی اس عمر میں بھی غضب ڈھاتی تھیں۔ کہیں سے بھی وہ 3 جوان بچوں کی ماں نہیں لگتی تھیں، ابھی وہ بلا کی سادہ تھیں۔ اس کی نانی پر کسی ریاست کی طرح دار ملکہ کا گمان ہوتا تھا۔ یہاں سب انہیں انیا بی کہہ کر مخاطب کر رہے تھے۔ اسے یکدم نانا کو دیکھنے کی خواہش جاگی۔ کیسا ہوگا وہ جاہو حشمت کا کوہ جس سے ٹکرا کے بڑے بڑے ریزہ ریزہ ہو گئے۔ چمچوں کی کھن کھناہٹ سے اس کا ارتکاز ٹوٹا۔ سب کھانا کھا چکے تھے، اس نے بھی ہاتھ کھینچ لیا۔ سلسبیل کب کی وہاں سے جا چکی تھی۔ فاطمہ مومانی ملازمہ کے ساتھ برتن اٹھوا رہی تھیں۔ ہنی بھی وہاں موجود نہیں تھی۔ ٹیبل پر اب صرف وہ اور زہرہ خاتون تھے، اور دونوں ہی اپنی اپنی جگہ فکر مند اور سوچوں میں غلطاں۔ وہ خود کو خان اللہ یار خان سے ملنے کے لیے ذہنی طور پر تیار کرنے لگا۔ تجھے کیا لگتا ہے کہ انسان کی شادی کی بہترین عمر کون سی ہے ثانی؟ وہ دونوں ہاتھوں کو سر کی پشت پر باندھے لیپ ٹاپ پر نظریں جمائے حسان سے پوچھ رہا تھا۔ حسان نے ایک پل کو اپنے موبائل سے نظریں ہٹا کر یسار کو دیکھا اور لاپرواہی سے بولا، جب اس کے دودھ کے دانت اتر جائیں۔ بکواس نہ کرو، وہ تو 8 9 سال کی عمر میں ہی اتر جاتے ہیں۔ اچھا، تو جب اس کی عقل داڑیں نکل آئیں؟ یہ ایسی بھی بڑی چول ماری تم نے، بابا کی ایک بھی عقل داڑ نہیں ہے بقول ان کے۔ تو پھر جا میرا سر نہ کھا اور جا کے نکاح پڑھوا لے، کیونکہ جب شادی کا ہڑکا لگ جائے تو کروا لینی چاہیے۔ حسان نے 2 ٹوک کہنے پر یسار کھسیانہ سا ہو کر ہنس دیا۔ اچھا تو یہ بتا کہ بندے کو شادی ننیال میں کروانی چاہیے یا دودھیال میں؟ ایڈیٹ! حسان نے پاؤں کے پاس پڑا فٹ بال یکدم یسار کی طرف اچھال دیا، جسے اس نے کمال مہارت سے کیچ کر لیا۔ دودھیال میں تو تیرے صرف میں ہی اکلوتا کزن ہوں، تم نے کہاں کرانی ہے شادی؟ اور اگر کوئی دور پار کی ہماری پھوپھیوں اور چچاؤں کے بچے ہیں بھی تو وہ تو یا تو گودی والے ہیں یا پھر ان کی اپنی گود میں بچے ہیں۔ اب بچی تیری ننیال تو یار شرافت سے بک دے کہ کیا سین ہے، کس کو پٹایا ہے؟ کسی کو نہیں پٹایا منحوس انسان، یسار خجل سا ہو کر چڑھتے ہوئے بولا۔ میں تو ویسے ہی سوچ رہا تھا کہ شادی تو کرنی ہے، تو کیا حرج ہے اگر ماموں کے ہاں کروا لوں؟ اس طرح ماما اپنے گھر والوں کے قریب ہو جائیں گی، ان کا دکھ دور ہو جائے گا۔ تم ماما کی ہمدرد، یار سیدھی طرح بتا دے کیا معاملہ ہے، ورنہ معلوم تو مجھے ہو ہی جائے گا، لیکن اس کے بعد میں تیری گردن بھی مروڑوں گا، سمجھا؟ اسفند ماموں کی بڑی بیٹی ہے، وہ بس ذرا سی اچھی لگی ہے مجھے، اس کے علاوہ کوئی سین نہیں۔ حسان موبائل چھوڑ چار سیدھا ہو بیٹھا، اس کی آنکھوں میں حیرت ناچ رہی تھی۔ آر یو سیریس؟ کیا واقعی یار؟ کیا وہ بھی تم میں انٹرسٹڈ ہے؟ نہیں، ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، سرسری سی بات چیت ہوئی ہے۔ اس کا انداز بہت 2 ٹوک اور سنجیدہ ہے، میں اس سے ایسی کوئی بات نہیں کر سکا اب تک۔ تو پھر تو پھر کیا ہے تم دونوں کے بیچ، اور تم اس تک پہنچے کیسے؟ سوشل میڈیا یار، اور کیا؟ اب یہاں سرچ کرنا کون سا مشکل کام ہے؟ اسفند ماموں کا اکاؤنٹ اوپن کیا تھا، وہیں سے اسے اپروچ کیا۔ تو تم نے جب خود کو انٹروڈیوس کروایا تب اس کا ریئیکشن؟ بالکل نارمل، جیسے اسے کوئی فرق ہی نہیں پڑا، لیکن وہ مجھے آہستہ آہستہ اچھی لگنے لگی، اور یہ بات میں نے اسے کہہ بھی ڈالی۔ او خدایا، کتنا خرانٹ ہے تو یار! اس نے کیا کہا آگے سے؟ کچھ بھی نہیں، لیکن مجھے اندازہ ہے کہ میں بھی اسے برا نہیں لگا، وہ بھلے کھل کر اظہار نہ کرے، مگر میرا انتظار کرتی ہے۔ میں ایک بھی دن آن لائن نہ ہو سکوں تو اس کے میسج آئے ہوتے ہیں، اس کا مطلب تو تم بھی سمجھتے ہوگے۔ یہ سار نے استفہامیہ مگر شرارتی نظروں سے حسان کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اور تم گھونچو مجھے اب بتا رہے ہو؟ اگر پہلے بتا دیتے تو میں بابا سے بات کر لیتا، وہ خود ہی اس مسئلے کا حل نکال چکے ہوتے اب تک۔ حسان تعصب سے یسار کو دیکھتے ہوئے بولا، جس کے چہرے پر محبت کی چمک پھیلی تھی۔ اس نے ہنستے ہوئے حسان کو دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کی مدد سے دل بنا کر دکھایا اور پھر سینے پر دل کے مقام پر ہاتھ مارتے ہوئے اس کے کھو جانے کا اشارہ کیا۔ اسے پیار ہو گیا تھا، یہ اس کا سارا وجود دہائی دے رہا تھا۔ حسان ایک بار پھر بال ہاتھ میں اٹھا کر ہوا میں اچھالا اور پوری قوت سے اسے پنچ مار کر یسار کی طرف اچھال دیا، جسے اس نے مہارت سے کیچ کر لیا۔ کمرے میں یسار کے شرارتی کہکہے پھوٹنے لگے۔
وہ زہرا خاتون کے ساتھ آہستہ روی سے چلتا کاریڈور سے گزر رہا تھا جس کے سرے پر دو بیڈ رومز کے بند دروازے دکھائی دے رہے تھے۔ ایک پل کو تو اس کا دل کیا یہیں سے واپس سو لے، اسے گھبراہٹ سی ہو رہی تھی مگر سامنا تو کرنا ہی تھا۔ زہرا خاتون نے دائیں طرف والے بیڈ روم کے دروازے کے باہر ذرا توقف کیا اور اسے بے حد نرمی اور محبت سے بولی، یسار بیٹا، تمہارے داجی کو اس فن کی وفات کے بعد فالج کا اٹیک ہوا تھا۔ علاج معالجے کے بعد بات چیت کے قابل تو ہو چکے ہیں مگر چل پھر نہیں سکتے، قوا بھی کمزور ہو چکے ہیں، اس لیے اگر کچھ گرم سرد سا کہیں تو برداشت کر لینا، چند دن لگیں گے انہیں تم سے مانوس ہونے میں، مگر بیٹا تم مایوس نہ ہونا، تم ہی وہ واحد رستہ ہو جو میری آرزو کو دوبارہ اس گھر کی دہلیز پر لا سکتا ہے۔ ان کی جھلملائی آنکھوں کو دیکھ کر یسار نے ایک لمبا سانس اندر کھینچا اور ان کا ہاتھ تھپ تھپا کر دلاسا دیا۔ اس کے ساتھ ہی زہرا خاتون اس کا ہاتھ تھامے ہوئے اندر داخل ہو گئیں۔ بے حد کشادہ بیڈ روم کے بیچوں بیچ بیڈ پر اس کے نانا خان اللہ یار خان دراز تھے۔ رضا انہیں کھانا کھلا چکا تھا اور بے حد مؤدب سا کھڑا ان کی سائڈ ٹیبل پر رکھی دوائیں چیک کر رہا تھا۔ ان دونوں کے اندر داخل ہونے پر اس نے پلٹ کر دیکھا اور ایک بھرپور مسکراہٹ سے استقبال کیا۔ یسار نے جوابی مسکراہٹ کا تبادلہ کرنے کے بعد بیڈ کی اور نگاہ کی۔ لہیم شہیم جسامت، سرخ و سفید رنگت پر برف جیسے سفید بالکل سیدھے بال اور داڑھی، موٹی موٹی سرخ ڈوروں والی آنکھیں اور بھرے بھرے ابرو جو آپس میں ملے ہوئے تھے، اونچی ناک اور گلابی لب، ماتھے پر شکنوں کا جال، یہ تھے خان العیار خان۔ یسار کو وہ پہلی ہی نظر میں بہت متاثر کن لگے۔ ان کی شخصیت کا رعب اس قدر تھا کہ اسے اپنی ہتھیلیاں پسیجتی محسوس ہوئیں۔ انہیں اس کے آنے کی خبر دی جا چکی تھی اور اب جیسے انہوں نے اس پر نگاہیں ہی گاڑ لی تھیں۔ زہرا خاتون کے اشارے پر وہ چلتا ہوا ان کے قریب گیا اور ادب سے سلام کیا۔ انہوں نے کوئی جواب نہ دیا اور رخ پھیر لیا۔ یسار نے ہمت نہیں ہاری اور وہیں قریب دھری کرسی پر ٹک گیا۔ میں یسار عباد ہوں نانا جان، میرا مطلب داجی، آرزو عباد کا بیٹا۔ اس نے سب کو انہیں داجی بلاتے سنا تھا سو خود بھی اسی نام سے پکارا۔ میں کسی آرزو عباد کو نہیں جانتا، آرزو خان کو جانتا تھا مگر 27 سال پہلے وہ مر چکی۔ اس کی بات کے جواب میں اسے کم و بیش ایسے ہی فکرے کی امید تھی، پھر بھی دل دکھا تھا۔ رضا اور زہرا خاتون کے چہرے پر بھی تکلیف سے پسیجے۔ اس نے ضبط اور جرأت سے کام لیتے ہوئے کہا، میں اپنی ماں کا مقدمہ لڑنے آیا ہوں داجی، اور زندہ لوگوں کے آگے صرف زندوں کی صفائی دی جاتی ہے، مرے ہوں کو تو اللہ کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ مجھے کسی سے کچھ نہیں سننا، مجھے اگر اپنے فیصلے پر افسوس ہوتا تو میں بہت پہلے ہی اس گھر کے دروازے اس پر کھول چکا ہوتا۔ آپ کو افسوس ہے داجی؟ میرا اس گھر کی دہلیز پار کر کے آپ کے کمرے میں آپ کے روبرو بیٹھے ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اپنی بیٹی کے لیے دل میں نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ اس نے گرم پروار کرنے کی کوشش کی تھی۔ خان صاحب کا چہرہ پل بھر میں انگارہ ہو گیا۔ وہ چل بلا کر بولے، میں دل میں نرم گوشے صرف قبروں کے لیے بناتا ہوں جس میں ہر اس شے کو دفنا دیتا ہوں جو میرے اصولوں سے ٹکرائے۔ وہ شے نہیں ہے، آپ کی بیٹی ہیں، آپ ان کو کب تک زندہ درگور کیے رکھیں گے؟ میں نے کہا نا، وہ مر چکی، اور میرے دل میں اس کی قبر اتنی گہری ہے جہاں سے اس کی کوئی سسکی، کوئی فریاد دل کی دیواروں سے لپٹ نہیں پاتی۔ وہ 27 سال پہلے نہیں مری تھی نانا جان۔ ہاں، اب کے جو میں نامراد لوٹا تو آپ کو ان کے مرنے کی ہی خبر ملے گی۔ یہ سپاٹ اور ٹھوس انداز میں کہتا مربوط چال چلتا کمرے سے نکل گیا۔ پیچھے زہرا خاتون آنکھوں میں آنسو لیے دل تھام کر بیٹھی تھیں۔ رضا نے ان کو کندھوں سے تھام لیا جبکہ آدھا بے جان دھڑ لیے کروفر سے اپنے بیڈ پر دراز خان العیار خان کا چہرے کے تاثرات ابھی بھی مفلوج تھے۔ تیرے پاس وہ ہے؟ یسار نے آئینے میں اپنا عکس دیکھتے ہوئے حسان سے سوال کیا۔ کیا؟ وہ یار، وہ کیا کہتے ہیں اسے؟ جوتا کہتے ہیں، جو میں تیرے دماغ پر برساؤں گا، یادداشت کی بحالی کے لیے۔ نہیں نہیں، یاد آ گیا، وہ ذرا اپنا 1 ملین پرفیوم تو دینا، قسم سے ایک سپرے کروں گا، پھس پھس، اور بس میں تجھے پیس کے رکھ دوں گا۔ جو میرے پرفیوم کو سونگھنے کی بھی کوشش کی، لگانا تو دور کی بات۔ یار ثانی، تو اپنے یار کو پرفیوم کا ایک سپرے نہیں کرنے دے سکتا۔ اگر وہ 1 ملین میرا ہوتا تو میں تجھے نہلا دیتا اس میں۔
یہ سار نے ٹائی کی نوٹ لگاتے ہوئے جذباتی وار کیا، لیکن حسان پر رتی اثر نہیں ہوا تھا۔ ہیوگو باس تیرا تھا، ساچی تیرا تھا، مگر تو نے ان دونوں کو آخری بوند تک ایسے پروں میں چھپائے رکھا جیسے وہ تیرے انڈے ہوں اور تو ان کی مرغی امی۔ لہٰذا بھول جا بیٹا کہ میرے پاس کوئی پرفیوم ہے۔ اپنا باڈی سپرے لگا اور چلا، پہلے ہی بہت دیر ہو گئی۔ ان کا آفیشیل گیٹ ٹوگیدر تھا آج۔ حسان تو کب سے تیار ہوا بیٹھا تھا، مگر یسار کی تیاری ختم ہونے میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ اسے تو اب باقاعدہ نیند آنے لگی تھی۔ بائی دا وے، تم اتنا تیار کس لیے ہو رہے ہو؟ کیا ماموں کی بیٹی کو تصویر بھیجنی ہے؟ حسان نے اس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ نہیں ثانی، نہ میں نے اپنی کوئی تصویر اسے بھیجی ہے نہ اس کی مانگی ہے۔ اب ایک ہی دفعہ پاکستان جا کر روبرو ہوں گے ہم۔ اور وہ جو تیرا پروفائل بھرا پڑا ہے پکچر سے، وہ میں نے اس سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے نئی آئی ڈی بنائی تھی، اسی پر بات ہوتی ہے، اور اس پر میں نے اپنی کوئی پک اپلوڈ نہیں کی کبھی۔ واللہ یار، مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ تم اتنے ہوشیار ہو، ورنہ تمہارا مرید ہوتا۔ تو اب ہو جا اور مجھے سب سے پہلا نذرانہ اپنا پرفیوم دے دے۔ مر کے بھی نہیں سمجھا؟ حسان نے انگلی اٹھا کے وارن کیا۔ ابے یار، مر گیا تو مجھ پر گلاب کا عطر ڈالنا، کیمفر چھڑکنا، بھلا مردے کا اتنے مہنگے پرفیوم سے کیا واسطہ؟ بے تکان بولتا یسار ہیئر برش رکھ کے پلٹا ہی تھا جب اس نے زوردار چھناکے کی آواز سنی۔ حسان کا فیورٹ اور مہنگا ترین پرفیوم کرچی کرچی ہوا اس کی نگاہوں کے سامنے تھا۔ بولا تھا نا کہ مجھ سے اپنے مرنے کی بات نہ کرنا کبھی، بولا تھا نا؟ خون رنگ آنکھیں لیے حسان کہہ رہا تھا، اور یہ سارا ہکا بکا سا کبھی فرش کو تو کبھی اس کو دیکھ رہا تھا۔ چند پل یوں ہی گزر گئے اور پھر یکدم یہ سار آگے بڑھا اور اسے بھیج کر گلے سے لگا لیا۔ وہ ایک بار پھر جذباتی ہیجان کا شکار ہو رہا تھا۔ اس کی پیٹھ کچھ دیر مسلنے کے بعد یہ سار اس سے الگ ہوا اور بولا، ثانی، تو پچھلے کچھ عرصے سے میرے لیے زیادہ ہی ٹچی نہیں ہو گیا؟ تیرے اندر کیسا وہم ہے آج مجھے بتا دے۔ وہم نہیں ہے مجھے، بس تو مجھ سے اپنے مرنے کی بات میں مذاق میں بھی نہ کیا کر، میرا دل رکنے لگتا ہے۔ میری زندگی میں رشتوں کی بہت کمی ہے یار، اور جو ہیں ان میں تو مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے۔ اس کے بے حد سنجیدگی سے جواب دینے پر یسار نے اس سے بھی زیادہ سنجیدگی اور دلگیر لہجے میں کہا، قسم سے کاش تو میرے ماموں کی بیٹی ہوتا، کمینہ۔ حسان نے اس کے سینے پر مکہ جڑا۔ وہ سمجھا تھا نہ جانے کیا بولنے والا ہے وہ، اور یہ جو اتنا قیمتی پرفیوم توڑ ڈالا ہے وہ بس میرے کام نہ آنا کبھی۔ بھلا بتاؤ، اس مظلوم کو پہلے مجھ پر دوبارہ پھس پھس تو کر لیتے، پر نہیں، تجھے تو ہر وقت شعلے فلم کا ویرو بننا آتا ہے، اور تو بسنتی کی طرح نخرے کیے جایا کر۔ ابے چل، بسنتی کیوں ہونے لگا میں؟ وہ تو پاکستان بیٹھی ہے، وہ بھی میری بسنتی۔ ویسے، یہ سار نے فوراً آگے ہو کر اس کا ہاتھ تھاما اور رسان سے بولا، ثانی، اگر کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ میں ماما کے گھر والوں کو ان سے ملانے میں ناکام ہو جاتا ہوں تو پلیز پلیز وعدہ کرو کہ تم یہ کام کرو گے۔ تم پھر سے بکواس کرنے لگے ہو؟ حسان نے انگلی اٹھا کر اسے تنبیہ کی۔ نہیں ثانی، ایم سیریس یار، ماما کو میں نے اپنے بچپن سے چھپ چھپ کے روتے دیکھا ہے۔ تب سمجھ نہیں آتا تھا، لیکن جوں جوں میں اور زینیا آپ بھی بڑے ہوتے گئے، ہمیں کچھ اندازہ ہونا شروع ہو گیا تھا کہ ماما کے گھر والوں کو پرابلم کیا ہے، مگر کبھی بھی کھل کر پوچھنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ ہاں، کچھ آئیڈیا تو مجھے بھی ہے یار، مگر پسند کی شادی کوئی بڑا ایشو تو نہیں؟ حسان نے جھجکتے ہوئے لہجے میں تائید کی۔ نہیں ثانی، یہی تو پرابلم ہے کہ ہمیں اصل پرابلم کا ہی نہیں پتا۔ پسند کی شادی کی وجہ سے نہیں ہوا یہ سب، چل چھوڑ، ہمیں اس سے کیا۔ تو بس مجھ سے وعدہ کر، اگر ایسا کچھ ہو جاتا ہے کہ میں اس کام کو نہیں کر پاتا تو تم وعدہ کرو۔ وعدہ؟ یہ سار نے اپنا ہاتھ اس کے سامنے پھیلایا۔ حسان نے چند پل تذبذب کے عالم میں اسے دیکھا اور پھر اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ کبھی کبھی کسی گھڑی کا کہا کس انداز میں پورا ہوتا ہے، انسان کی عقل سے ماورا ہے یہ بات۔